बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व बिहिल करीम व बारिक व सल्लिम। आज हमारा ये काफिला दारुल हुकूमत दिल्ली पहुंचा हुआ है। दिल्ली की सरजमीन औलिया कामिलीन की सरजमीन है और इसकी पुरानी अपनी तारीख़ रही है। आज बिहम्दिही ताला हमें सैयदना महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया सैयदना कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी सैयदना ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के मज़ारात मुबारका की हाज़िरी नसीब हुई। मौला उन हाज़िरियों की बरक़ात हम सबको अता फरमाए। आमीन। आज शाबानुल मुअज़्ज़म की दूसरी तारीख़ लग चुकी है और इस तारीख़ को निस्बत है इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला। आज ये इत्तेफाक की बात है कि हमारा आज का यहाँ पर कोई इस तरह का प्रोग्राम नहीं था, मगर अजीज़म हम्माद सल्लमाऊ ने बड़ी मोहब्बतों के साथ हमें यहाँ पर मदऊ किया और उनके ज़िम्मेदार उनके भाई और उनके मामू जान भी यहाँ पर मौजूद हैं। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि आपने यहाँ पर एक महफिल कायम कर ली। बस ये है कि अल्लाह तबारक व तआला जिससे जहाँ चाहता है वो अपनी जिक्र करवाता है। वैसे तो ये हॉल दूसरे इवेंट्स के लिए ज़्यादा इस्तेमाल होता होगा, मगर आज इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का उर्स मुबारक है और हमारा गुज़र यहाँ से हो रहा है, तो मैंने सोचा कि आज की ये शब क्यों ना हम अपने इमाम की बारगाह में खिराज आज की ये महफिल इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के नाम से हम मौसूम करते हैं। हमारे सफ़र के दरमियान भी कौन है वो सिराजुल उम्मा हिब्रुल उम्मा सैयदी नौमान बिन साबित अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला, जिनके करोड़ों मुसलमान इक्तिदा करते आए और अब भी कर रहे हैं। तकरीबन पौन दुनिया इमाम आज़म अबू हनीफ़ा की तकलीद करती है और उनके मुरत्तब किए हुए फ़िक़ा को पूरी दुनिया में मकबूलियत हासिल है। यूँ समझ ले कि तकरीबन 80 लाख मसाइल का हल उन्होंने ज़िंदगी में पेश किया। ये उसूल और फ़ुरू सब चीज़ें मिला करके मैं कहता हूँ उनके उसूल को जिन्होंने तफरीह की वो मसाइल फैलते गए, यहाँ तक कि आज भी इतने साल गुजर जाने के बाद 13 सदियाँ गुजरने के बाद भी फुक़हा इकराम को जब कभी कोई नया मसला पेश आता है तो वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा की किताबों में देखते हैं और कोई ना कोई जुज़िया ऐसा मिल जाता है जिस पर नए मसाइल को हल कर लिया जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने एक बहुत बड़ा एजाज़ उस इमाम आज़म अबू हनीफ़ा को अता किया। इसी से अंदाज़ा लगाएं कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि पूरी दुनिया की अकल एक जगह रख दी जाए और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा की अकल एक जगह। इमाम शाफ़ी फरमाते हैं पल्ले में अगर तोला जाए तराजू में तब भी इमाम आज़म अबू हनीफ़ा की अकल भारी हो। जहाँ सारे दुनिया की अकलों को तोल लिया जाए तो फिर वो अल्लाह ताला ने कैसा उनको मकाम अता किया था, कैसी अकल अता फरमाई थी। अजीज़ा ने गिरामी, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह जहाँ इल्म के बादशाह थे, वहीं अमल और तक़वा के मैदान में आपका सानी नज़र नहीं आता। आपके ज़माने के मशाइख़ कहते हैं कि हमारे दौर में अगर हमने सबसे ज़्यादा मुत्तकी और परहेज़गार किसी को देखा है तो सिर्फ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा। रमज़ानुल मुबारका में 61 कुरान ख़त्म कर सकते, दिन में एक कुरान और पूरी रात में एक कुरान, और कंटिन्यू तरावी में पूरे रमज़ान की एक ख़त्म कुरान। 30 रोज़े होते थे तो 61 कुरान उनके एक रमज़ान में ख़त्म होते। वो कैसे कसरत से तिलावत करने वाले। और इसके अलावा
तकरीबन 30 साल आपने ईशा की नमाज से, ईशा की वजू से फजर की नमाज अदा की, रातों को सोया ही नहीं। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह जब रात को खड़े होते थे तो इस तरह इबादत गुजार आप थे कि आपका पड़ोसी एक यहूदी था। आपके इंतकाल के बाद उस यहूदी का बेटा अपने बाप से पूछता है कि पड़ोस घर में एक खंबा रहता था, वो कहाँ गिर गया? तो उसके बाप ने कहा कि बेटा वो खंबा नहीं, वो सुतून नहीं, वो मुसलमानों का इमाम अबू हनीफा था जो रात भर अपने मौला की बारगाह में खड़ा रहता था तो हरकत तक नहीं करता। इस तरह इबादत में पूरी रात गुजार देते। मेरे अजीजों, आपको अगर मैं थोड़ी सी बात अर्ज करूं, थोड़ा सा कैलकुलेशन के लिए, फिर मैं बताता हूं ये इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह का मकाम क्या है। उनकी जिंदगी पाक पूरी मसाइल के हल में गुजरी। तकरीबन आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 5 लाख हदीसें याद थी। जिसको 40 हदीसें याद हो, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत है उसके लिए कि उसके लिए हुजूर की शफाअत है। और इमाम आजम अबू हनीफा को 5 लाख हदीसें याद थी। और इतना ही नहीं, उनके शागिर्दों में 1000 शागिर्द ऐसे हैं जो अपने वक्त के मुहद्दिस और फकीह हैं। फुक़हा इकराम और मुहद्दिसीन की एक जमात जिसमें 1000 के करीब जिनको पढ़ाया आपने, इमाम आजम अबू हनीफा ने। वक्त के काज़ीउल क़ुज़ा, चीफ जस्टिस इमाम अबू यूसुफ इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्द। इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी जिन्होंने फ़िक़ह की तदवीन की, वो इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्द। हत्ता के इमाम बुखारी जो कुरान के बाद सबसे सही किताब रुए ज़मीन पर जिसको हम मानते हैं, इमाम बुखारी भी जो है इमाम आजम अबू हनीफा के पोते शागिर्दों में आते हैं। इमाम आजम के शागिर्द में इमाम बुखारी का मकाम है। आप अंदाजा कर सकते हैं इमाम आजम अबू हनीफा को अल्लाह ताला ने वह मकाम अता किया। हाँ, आप तारीख के एतबार से ताबई थे। तकरीबन 10 सहाबा इकराम से आपकी मुलाकात साबित है। और चारों इमामों में सबसे अव्वल मकाम पर इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ लाए, उम्र के एतबार से भी और पहले आने के एतबार से भी। सन 80 हिजरी में आपकी विलादत हुई और तकरीबन 150 हिजरी में आपकी वफात हुई। 70 साल की उम्र। और तारीख़ विलादत में और भी दीगर रिवायात मिलती हैं। बहरहाल मैं कभी ये सोचता हूँ कि आपने 17 साल की उम्र के बाद इल्म दीन की तरफ रग़बत की। उससे पहले वो एक बड़े ताजिर थे और तिजारत में मशगूल भी रहते। और अपने ज़माने के एक मशहूर ताबई हैं इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनकी निगाह इन पर पड़ी तो उन्होंने कहा कि अबू हनीफ यानी नौमान बिन साबित आपका नाम है कि तुम ये तमाम चीज़ें छोड़ दो, रसूलुल्लाह के दीन की तरवीज व इशाअत में लग जाओ, रसूलुल्लाह की हदीसों की खिदमत में लग जाओ। उसके बाद इमाम आजम जो लगे अपनी आखिरी जिंदगी तक, आखिरी सांस तक इन खिदमात में लगे रहे। अब मैं एक आपको बात बताता हूँ, 1000 शागिर्द जिसने पैदा की, रात भर खड़े होकर के इबादत करने वाला इमाम, रात भर। लेकिन उसके बावजूद एक रिवायत ये मिलती है कि जिस बगदाद मुक़द्दस में आपका मज़ार है, जहाँ पर हुजरा हम हाजिर हुए अल्हम्दुलिल्लाह कई मरतबा, उस हुजरे में आपने 7000 खत्म कुरान किए। 7000 खत्म कुरान बोलने में आसान है। थोड़ा सा मैं आपको कैलकुलेशन करके बता दूं, हिसाब करके, कि अगर कोई कुरान खत्म करता है कम से कम 3 दिन, अगर 10 पारे दिन में पढ़ेगा तो 3 दिन में खत्म कुरान होगा। ये ज्यादा फास्ट पढ़ने वाले भी 3 दिन में खत्म कुरान करते हैं। तो 3 दिन में अगर कोई खत्म कुरान करता है तो 1 महीने में कितने खत्म हुए उसके? कितने हुए? 10 खत्म कुरान 1 महीने में हुए। साल में कितने हुए? 120। 1 साल में 120 खत्म कुरान, 120 खत्म कुरान साल में हुए। और अब आप मुझे बताओ 7000 खत्म कुरान बनाना है, कितने साल लगे होंगे? कैलकुलेट करके आपको बाद में अंदाजा होगा। साल में 120 खत्म कुरान होते हैं तो 1000 या तकरीबन समझ लो 1200 खत्म कुरान करने के लिए 10 साल लगेंगे।
ٹھیک ہے 1200 ختم قرآن کرنے کے لیے 10 سال لگیں گے. اب 1200 کو اگر میں 6000 تک کرتا ہوں 12 تب تقریباً کتنے ہو جاتے ہیں 50 سال. یعنی 6000 ختم قرآن کے لیے 50 سال چاہیے. اور وہ بھی کب؟ جب 3 دن میں ایک ختم قرآن کرتا ہوں بلا ناغہ کرتا ہوں. ایک دن بھی اگر مس ہوا تو حساب چوک جائے. 6000 ختم قرآن کے لیے 50 سال لگ گئے. اور 10 سال بڑھا لیں تاکہ 7000 ہو جائے. یعنی کتنے سال ہوئے 60 سال. عمر آپ کی 70 سال کی. عمر آپ کی 70 سال کی اور 60 سال لگیں گے اگر کسی کو 7000 ختم قرآن کرنا ہو, وہ بھی 3 دن میں ایک ختم قرآن کرے گا. تب میں سوچ کر کے حیرت میں رہ گیا کہ آخر یہ رات بھر عبادت کرتے تھے, دن میں طلباء کو پڑھاتے بھی تھے, تجارت بھی کرتے تھے اور ختم قرآن بھی ہوتا تھا. اللہ نے کمال کی برکت ان کی زندگیوں میں عطا کی. یہ سب اپنے بس کا کام نہیں ہے میرے عزیزوں. اللہ جسے عطا کرے اس کے لیے ایک دن بھی ایک صدی کے برابر بناتا ہے. برکت ان کی زندگیوں میں ہوتی ہے. لیکن اتنا سب ہونے کے باوجود اس امام اعظم ابو حنیفہ کا تقویٰ تو دیکھیں. اللہ اکبر. تقوی کا حال یہ تھا کہ ایک بار کوفہ میں 2 بکریاں چوری ہو گئی تھی. کوفہ میں آپ رہتے تھے, آپ کوفہ کی امامت بھی کیے. 2 بکریاں چوری ہو گئیں. تو جیسے آپ کو پتا چلا آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ بکری کی طبعی عمر کتنی ہوتی ہے. تو لوگوں نے جو ایکسپرٹ تھے ماہرین انہوں نے کہا کہ 7 سے 8 سال کی عمر ہوتی ہے بکری کی. امام اعظم ابو حنیفہ نے 8 سال تک بکری کا گوشت نہیں کھایا کہ کہیں وہ چوری کی ہوئی بکری کا گوشت میرے گھر نہ پہنچ جائے. یہ تقویٰ تھا امام اعظم ابو حنیفہ. 8 سال تک آپ نے بکرے کا گوشت یا بکری کا گوشت چھوا نہیں. تو یہ اس تقویٰ کے مالک تھے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ. آپ کی زندگی پاک میں ایک بات یہ بھی ملتی, کپڑے کے تاجر تھے لیکن ایسے ہی نہیں کہ اس کو ٹوپی ڈالا اس کو ٹوپی ڈالا, جیسا من میں آیا ویسے سودا نفع کر لیا. ایک بار آپ نے دکان میں جو بھی کپڑے کی قیمت رکھتے تھے وہ مناسب ہوتی تھی, یعنی جتنا نفع رکھنا چاہیے اتنا. یہ نہیں کہ احتکار جس کو کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ذخیرہ اندوزی, کہ لوگوں کی مجبوری کے ٹائم پہ قیمت بڑھا کر کے بیچنا یہ حرام ہے, ناجائز ہے. امام اعظم ابو حنیفہ کیا مناسب دام میں کپڑے ملتے تھے. ایک مدینہ طیبہ سے شخص آیا ڈھونڈتے ہوئے, اس کو ایک کپڑا چاہیے تھا جو آپ کے پاس ملتا تھا اور کہیں نہیں ملتا. وہ مدینے سے چل کر کوفہ آیا. کوفہ میں کچھ لوگوں سے ملاقات کر کے پوچھا کہ مجھے فلاں فلاں کپڑے کی ضرورت ہے, سنا ہے کہ ابو حنیفہ نام کے ایک بزرگ ہیں ان کی دکان میں ملتا ہے. لوگوں نے کہا کہ ہاں فلاں فلاں جگہ پر ان کی دکان ہے, تو جا کر کے لے سکتا ہے. اس شخص نے پوچھا کہ میں کتنی قیمت میں وہ کپڑا خریدوں؟ تو لوگوں نے کہا کہ جو وہ قیمت بولے اس پہ خرید لے, بھاؤ تاؤ مت کرنا, اس لیے کہ امام اعظم مناسب قیمت لگاتے تھے. تو وہ کم کرانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی, وہ بالکل مناسب چیز لگاتے ہیں. تو وہ کوفہ کے علماء اور دیگر وہاں کے دانشوروں سے مل کر کے اس بات پر تیار ہوا. ڈھونڈتے ہوئے امام اعظم ابو حنیفہ کی دکان پر پہنچا, اور پہنچا تو آپ نہیں تھے, آپ کا غلام بیٹھا ہوا تھا. اور آیا ہوا شخص جانتا پہچانتا نہیں تھا, اس نے اسی غلام کو امام اعظم سمجھ لیا. فلاں کپڑے کی ضرورت ہے. غلام نے کپڑا نکالا دیا, تو وہ بڑی دور سے آیا ہوا تھا. غلام کو پتا چلا کہ ایک کپڑا خریدنے کے لیے مدینے سے چل کر آیا ہے, جو قیمت لگاؤں گا خریدے گا. تو کپڑے کی قیمت نفع کے ساتھ 600 درہم کی تھی. غلام نے 1000 درہم میں اس کی قیمت لگائی. سامنے والے نے خرید لیا کہ اتنا لمبا سفر کر کے آیا ہوں اس کپڑے کے لیے, اور پلس مجھے کوفہ والوں نے بتایا کہ امام اعظم مناسب قیمت لگاتے ہیں, بھاؤ تاؤ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس نے 1000 درہم کا کپڑا خریدا اور لے کر چل پڑا. دوسرے دن امام اعظم جب دکان میں آئے تو اس کپڑے کے متعلق پوچھا کہ فلاں کپڑا جو ایک انمول تھا, نایاب تھا, کہاں گیا؟ تو غلام نے کہا میں نے تو بیچ دیا. کہا کتنے میں؟ کہا 1000 درہم میں بیچا. تو امام اعظم ابو حنیفہ اتنے جلال میں آئے اور فرمایا کہ تو کپڑے کی تجارت نہیں بلکہ یہاں پر
काला बाजारी और चोरी के लिए बैठा है, लोगों के माल पर कब्जा करने के लिए तू बैठा है। बहुत सख्त सरजनिश की, कहा कि जरूरत से ज्यादा नफा लेना हमारे लिए जायज नहीं। पूछा वो शख्स कहाँ से आया, कहा कि फला शख्स ने एड्रेस दिया था दुकान वाले ने, वहां से पूछ कर आया, मैं उसे नहीं जानता। इमाम आजम चल करके उस दुकान पे गए कि आज तेरे पास कोई एक शख्स आया था, एक दो दिन पहले मेरी दुकान का पता पूछते। उसने कहा हाँ आया तो था, लेकिन मैं भी उसको नहीं जानता, वो फला मस्जिद के किसी इमाम ने उसे यहाँ भेजा। इमाम आजम उस मस्जिद के इमाम के पास गए, कहा कि एक शख्स आया था आपके पास हमारी दुकान का पता पूछने के लिए, या आप फला कपड़ा ढूंढने के लिए। कहा हाँ आया तो था। कहा कहाँ से आया था? कहा वो मदीने से आया था। इमाम आजम अबू हनीफा उसी वक्त अपना साजो सामान बांधकर मदीने चल पड़े। कूफा से मदीने का सफर जो है आप खुद देख सकते, 1000 किलोमीटर से ज्यादा का होगा। काफी लंबा सफर तय करके मदीने पहुंचे। यहाँ पता नहीं है वो किस घर में रहने वाला, किस मोहल्ले में रहने वाला, लेकिन मुसलसल हफ्ता भर इमाम आजम अबू हनीफा हर मस्जिद में नमाज के लिए जाते थे, ताकि नमाज के दौरान कोई ऐसा शख्स नजर आ जाए जो मेरा कपड़ा खरीद करके आया है। एक दिन नमाज के लिए मस्जिद में गए तो एक शख्स वही कपड़ा शॉल के तौर पर ओढ़ा हुआ मस्जिद में मौजूद था। आप फौरन गए और उसकी नमाज की फरागत के बाद उससे बैठ करके कहा ये कपड़ा कहाँ से खरीदे? कहा कि मैं कूफा से लाया। कहा कितने में खरीदा? कहा 1000 में। इमाम आजम अबू हनीफा ने कहा कि नहीं 1000 का नहीं, ये मुझे वापस दे दो, ये कपड़ा मेरा है। तो उस शख्स ने कहा कि नहीं मैं इमाम आजम अबू हनीफा से खरीदा। तो इमाम आजम ने पूछा क्या तू उनको पहचानता है? उसने कहा हाँ पहचानता हूँ, फला फला शक्ल के हैं, दुकान में बैठते हैं और उन्होंने मुझे मुनासिब कीमत लगाई। तो आपने फरमाया मैं अबू हनीफा हूँ, वो मेरा गुलाम है जिसने तुझे बगैर बताए मुझसे मेरी इजाजत के ये कपड़ा बेच दिया। उसने कहा आप यहाँ तक क्यों आए? कहा मैं तेरे 400 दिरहम लौटाने आया। अल्लाह, ये तकवा था उनका कि 400 दिरहम लौटाए और फिर मदीने से चलकर कूफा पहुंचे। इमाम आजम अबू हनीफा का एहतियात और तकवा अगर मैं बताऊं आपको मैं एक चीज बताता हूं कि आप अपने बेटे को, जिनका नाम हम्माद है, एक कारी कुरान के पास पढ़ने के लिए भेजा कि अच्छी तजवीद के साथ नाजरा कुरान पढ़ा है मेरे बेटे को। जब उनके बेटे को हाफिज साहब ने, कारी साहब ने कुरान खत्म करवाया तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह खुश होकर, आपके बच्चे को अगर कोई पढ़ाए तो आप हदिया वगैरह तो करते, कारी साहब मौलवी साहब को कुछ तोहफे इनामात तो देंगे कि मेरे बच्चे का खत्म कुरान हो रहा है। इमाम आजम ने अपने बेटे के खत्म कुरान पर, जिस कारी साहब ने उनके बेटे को पढ़ाया था, नजराने के तौर पर 4 लाख दिरहम दिए। 4 लाख दिरहम, चांदी के सिक्के हुआ करते हैं दिरहम, और उसकी आज कीमत अगर तोल करके बढ़ाई जाए तो पता नहीं कितनी हो जाए। जब वो इमाम आजम का तोहफा कारी साहब के यहाँ पहुंचा तो आपने देखा मौलवी साहब, कारी साहब ने, और 4 लाख दिरहम थे। तो उन्होंने पूछा किस बात के? तो कहा कि इमाम आजम अबू हनीफा का गुलाम ने कहा कि आपने उनके बेटे का खत्म कुरान कराया, नाजरा आपको हदिया के तौर पर इमाम आजम ने भेजा है। तो उसने कहा कि ये तो बहुत ज्यादा है, मैंने तो कुरान ही पढ़ाया है। तो गुलाम ने आकर के कहा कि हुजूर कारी साहब ने ऐसा कहा। इमाम आजम अबू हनीफा ने कहा अपने बेटे को कल से उस कारी के पास पढ़ने न जाया। कहा क्यों? कहा जिसने मेरे 4 लाख दिरहम को कुरान से बढ़कर समझा, मैं उसके पास अपना बेटा नहीं पढ़ा सकता। उसकी नजर में 4 लाख दिरहम की कीमत ज्यादा है, जबकि उसने जो पढ़ाया उस कलामे मुकद्दसा के एक हर्फ की कीमत भी मैं नहीं अदा कर सकता। तो ये कमाल का तकवा, कमाल का अदब, हर चीज इमाम आजम अबू हनीफा की एक जिंदगी में मिलती है। मेरे अजीजों, मसाइल का हल तो ऐसा था जैसे चुटकियों में हल करते। किसी के भी एक दहरिया था, हमेशा वो कहता खुदा है ही नहीं, खुदा है ही नहीं। तो एक बार आपने उसको मजलिस में बिठाया और कहा मैं एक सफर पर था, समंदर के सफर के पर था, मैं साहिल पर खड़ा था, देखा एक कश्ती चली। कश्ती अपने आप सामान को लोड करती है और चल पड़ती है। बीच में एक जगह स्टेशन आता है, सामान खुद ही उतारती है, फिर चलती है। ना उसमें मल्लाह है, ना कश्तीबान है, ना कोई उसमें हेल्पर है, ना मजदूर है, कश्ती खुद से करती है।
یہ آٹومیٹک کشتیوں کا زمانہ نہیں ہے. جب امام اعظم فرما رہے ہیں یہ کوئی ٹیکنالوجی کا دور نہیں ہے، تو سامنے سنتا ہوا وہ دہریہ ہنس پڑا اور کہا آج امام اعظم کی عقل کو کیا ہو گیا، کون سے قصے سنا رہے. کشتی خود سے سامان لاد رہی ہے اپنے آپ پر اور خود ہی انلوڈ بھی کر رہی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ نے اس سے کہا جاہل، جب ایک کشتی خود سے پورے سمندر میں نہیں چل سکتی تو یہ پورا نظام کائنات بغیر کسی خدا کے چلائے کیسے چل سکتا ہے؟ دہریہ اسے کہتے ہیں جو ایتھیسٹ ہیں، کہتے کوئی خدا ہی نہیں ہے، کوئی خدا ہی نہیں ہے اور کوئی دین ہی نہیں ہے. وہ ان لوگوں کے رد میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ جواب ارشاد فرمایا تھا. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، لوگ سوال آج بھی کرتے ہوں گے. ان کے زمانے میں کچھ عورتیں آئی اور کہا کہ امام صاحب اسلام میں مرد تو 4 عورتیں کر سکتا ہے، عورت کیوں نہیں کر سکتی؟ عورت کو برابری دینی چاہیے. مرد 4 بیویاں کر سکتا ہے، عورت کو بھی اتنی اجازت کیوں نہیں ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ٹھیک ہے، اس کا جواب دیں گے. جو عورتیں آئی تھی ان سے کہا کہ ایک کٹوری میں تم سب اپنا اپنا دودھ جو ہو سکتا ہے وہ لاؤ، یا جس کا بھی دودھ تھا آپ نے منگوایا کہ ایک کٹوری میں مجھے سب کا دودھ چاہیے. تو ان لوگ ان سے جس کا دودھ بن پڑا یا جو دودھ تھا، عورتوں نے اپنا اپنا دودھ اس کٹوری میں جمع کر کے امام اعظم کو دے دیا. امام اعظم نے لیا، تھوڑی دیر دیکھا اور کہا ٹھیک ہے کام ہو گیا، اپنا اپنا دودھ اس میں سے نکال لو. اپنا اپنا دودھ جو اس میں ہے کٹوری میں وہ اتنا نکال لو. عورتیں کہنے لگی کہ یہ دودھ جب مکس ہوا میرا کس کا، میرا کون سا دودھ، اس کا کون سا دودھ، سب تو سفید ہے، اس سے کوئی نکال سکتا ہے بھلا؟ امام اعظم نے کہا یہی حکمت اسلام کی ہے. ایک عورت اگر 4 مردوں سے نکاح کرے تو بچہ کس کا ہو سکتا ہے؟ ایک جگہ اگر سب کا نطفہ جمع ہو رہا ہو تو باپ کون ہوگا بچے کا؟ اور اسلام نسب کی حفاظت کرتا ہے. ہم ناجائز اور حرام بچے پیدا نہیں کرتے. اسلام میں نسب کی حفاظت بہت اہم رول ہے. امام اعظم ابو حنیفہ نے اتنے 100 سال پہلے ہی ان ماڈرن کتوں کو بھی جواب دیا تھا جو آج یہ کہتے ہیں کہ برابری ہونی چاہیے، ایکویلٹی ہونی چاہیے، عورتوں کو بھی اتنے مزے کرنے کی اجازت دی جائے. ارے میاں، مرد کو مزے کرنے کے لیے 4 عورتوں کی اجازت نہیں دی گئی ہے. یہ اگر اسلام نے اجازت دی ہے 4 نکاح کرنے کی تو یہ مزے کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ نیچرلی دنیا میں ایسا ہے کہ عورتوں کی تعداد مردوں سے زیادہ ہے. تو وہ عورتیں جو کسی کے حصے میں آ گئی ٹھیک ہے، اور جو کسی کے حصے میں نہیں آ سکتی ان کا کون والی ہوگا؟ تو کیا وہ دھندا کرنے والی عورتیں ہیں؟ کیا وہ اپنی پوری زندگی کسی مرد کے ساتھ زندگی نہیں بتا سکتی؟ اسلام کی یہ حکمت ہے، نیچرلی عورتوں کی جو تعداد زیادہ ہے تاکہ مرد حضرات ہر عورت کے والی بن سکیں اور ان کو سکون کا گھر دے سکیں، مزہ کرنے کے لیے نہیں ہے. ہاں، یہ صرف اور صرف آج کے زمانے کے یہ نعرے ہیں کہ ہم جو ہے عورتوں کو برابری دینا چاہتے ہیں، ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں. خاک برابر، عورت کو ننگا کر کے بے حیا جانور کی طرح لا کر اور اس کو گھورتے ہوئے دیکھتے ہیں، یہی عورت کو سمان دینے کی بات ہے، یہ عورتوں کی عزت کی بات ہے. اگر ان کو اتنی برابری کی بات ہے تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہر کام میں برابری کر لو. عورتیں بہت ساری چیزوں میں کمزور ہیں بیچاری، آپ برابری کر لو. شادی ہونے کے بعد 1 سال بچہ اس سے ہو، 1 سال آپ سے ہو جائے. ارے بھائی، درد زہ خالی عورت ہی کیوں برداشت کرے گی؟ ڈیلیوری کی تکلیفیں عورت ہی کیوں برداشت کرے؟ آپ بھی کرو تھوڑا. یہ نہیں ہو سکتا. عورت کی ساخت اللہ نے الگ بنائی ہے، اس کی ذمہ داریاں الگ ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس کی خصوصیات ہیں، اس کی اسپیشلٹی ہے، اور کچھ چیزیں ہیں وہ مرد کی خصوصیات ہیں، اور اسی میں کائنات کی بھلائی ہے. اور اسلام نے برابر دونوں کو پٹری پر رکھا ہے. بہرحال امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح کے بہت سارے جو مسائل تھے ان کا چٹکیوں میں حل کیا ہے. وقت ہوتا تو بہت سارے میں آپ کے سامنے وہ مسائل یا پھر وہ نمونے آپ کے سامنے رکھتا، لیکن چیزہ آپ کی سیرت کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. عشق رسول کا حال یہ تھا، بارگاہ رسول کے ادب. مدینہ طیبہ جب جاتے تھے تو 3 دن سے زیادہ ٹھہرتے نہیں.
باہر چلے جاتے تھے. لوگ کہتے کہ لوگ فرصت لے کر مدینے میں آتے ہیں اور آپ 3 دن میں بھاگ جاتے ہیں. ہر بار یہی ہوتا تھا. کیا اتنے بھی ضروری کام ہیں دنیاوی کہ آپ مدینے میں 3 دن سے زیادہ ٹھہرتے نہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے تھے کہ یہ فطری تقاضا یہ ہے بشریت کا کہ میں جب بھی مدینے میں ہوتا ہوں تو وضو توڑتا نہیں. جب تک مدینے میں رہتا ہوں اپنی حاجات ضروریہ استنجا پخانے نہیں کرتا اور وضو کے ساتھ 3 دن رہتا ہوں. 3 دن سے زیادہ بشری تقاضا نہیں مانتا, اس لیے میں مدینے سے باہر چلا جاتا ہوں تاکہ اس مدینے کی زمین کا ادب برقرار ہو. یہ کمال کا ادب ہے, بارگاہ مصطفیٰ کا کمال کا ادب. 3 دن تک رہتے تھے لیکن وضو نہیں توڑتے تھے. میرے عزیزو, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کمال کا ادب. یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے لگاؤ اتنا تھا, عشق اتنا تھا کہ اسی سے آپ اندازہ کریں کہ ایک بار آپ نے نعت لکھی حضور کی شان, یا سید السادات جئتک قاصدا ارجو رضاک واحتمی بحماک. یہ عربی میں قصیدہ لکھا اور کہا کہ سیدھے جا کر کے دربار رسول میں ہی سناؤں گا, کسی کو نہیں سنایا کہ حضور کو سناؤں گا. سفر کر کے مدینہ طیبہ پہنچے اور فجر کا وقت تھا, مسجد نبوی سے اذان ہو رہی تھی. سوچا وضو کر کے مسجد میں جاؤں, نماز پڑھ کر کے جب دربار کی حاضری ہوگی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے پاس میں اپنی لکھی ہوئی نعت سناؤں. مسجد میں جیسے ہی داخل ہوئے مؤذن نے اذان ختم کیا اور اذان ختم کرنے کے بعد لوگوں کو متوجہ کر کے کہنے لگا کہ اے لوگوں سنو تھوڑی دیر مجھ سے اور کچھ باتیں. اور اس کے بعد وہ مؤذن وہیں کھڑے ہو کر کے میزانہ پر کہنے لگا یا سید السادات جئتک قاصدا ارجو رضاک واحتمی بحماک. پورا قصیدہ وہ گنگنانے لگا. امام اعظم ابو حنیفہ کے کان کھڑے ہو گئے, یہ اس کے لکھے ہوئے اشعار ہیں یا میرے لکھے ہوئے؟ اور میں نے لکھا, کسی کو نہیں بتایا, اس کو کیسے خبر ہوئی, اس کو کیسے پتا چلا؟ اس کے اشعار کے ختم ہونے کے بعد اس کو امام اعظم ابو حنیفہ نے پکڑا اور پوچھا, مؤذن رسول جو وہاں مسجد نبوی کا مؤذن ہے, پوچھا کیا یہ تمہارے لکھے ہوئے اشعار ہیں؟ اس نے کہا نہیں, میرے لکھے ہوئے اشعار نہیں ہیں. کہا کس کے ہیں؟ کہا یہ بھی پتہ نہیں. کس کے ہیں یہ پتہ نہیں. کہا تمہیں یاد کیسے ہو گئے؟ کہا کل رات میرا نصیبہ جاگا, میں رات کو سویا تھا, خواب میں میرے آقا تشریف لائے, رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محفل میں موجود تھے, میں نے رسول پاک کی زبان سے یہ کلمات سنے. حضور گنگنا رہے تھے یا آپ کے دربار میں کوئی گنگنا رہا تھا. امام اعظم اتنا سنتے ہی غش کھا کر گر پڑے, بے ہوش ہو کر گر پڑے. کہا ابو حنیفہ کا یہ مقام ہے حضور کی بارگاہ کہ لکھا ہوا کلام پیش کرنے سے پہلے وہ سرور انبیاء خود ہی مجھے وہ کلام سنائیں. اس کے بعد دربار میں حاضری دیتے ہیں, ادب سے کہتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آپ پر سلامتی ہو. حاضرین دربار کہتے ہیں قبر انور سے جواب آیا وعلیک السلام یا امام المسلمین, مجھ پر بھی سلامتی ہو اے مسلمانوں کے امام. جس کو میرے آقا نے امام کہا ہو یقیناً اسے امام ہونے کا حق ہی ہے, اور حق ہی ہے کہ آپ کے نام کے ساتھ امام جڑا ہوا ہے. لوگ نام کم جانتے ہیں لیکن امام زیادہ جانتے ہیں. ہمارا وہ امام ہے امام اعظم ابو حنیفہ. ہر حنفی کو چاہیے کہ اپنے امام اعظم ابو حنیفہ کی سیرت کو پڑھے اور ان کی تاریخ کو یاد کرے. یہ آج ان کے عرس کی تقریب تھی, میں بڑا شکر گزار ہوں حماد میاں کا, اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اس جگہ کو. یہاں آئے اور یہاں پر امام اعظم کی سیرت بیان ہوئی اور ان کا عرس پاک بھی ہوا. آخری جو بات میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے, امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں نے کیا کہا, 7,000 ختم قرآن اس جگہ پر کیے جہاں آپ دفن ہوئے. 1,000 سے زیادہ شاگرد پیدا کیے, محدثین اور فقہاء, اور رات بھر کھڑے ہو کر کے عبادت کرتے تھے. 30 سال تک آپ نے عشاء کی وضو سے فجر کی نماز ادا کی. یہ آپ کے مقامات. اس کے باوجود اللہ اکبر, آپ کے شاگرد ہیں حضرت مصعب, وہ کہتے ہیں کہ ایک رات عشاء کی نماز میں امام اعظم ابو حنیفہ حاضر ہوئے. قاری قرآن امام جو ہے تلاوت کر رہا تھا اذا زلزلت الارض زلزالہا. جیسے ہی یہ سورہ تلاوت ہوئی امام اعظم اتنا رونے لگ گئے, اتنا, اس میں قیامت کا منظر بیان کیا گیا ہے.
جب زمین تھر تھرائے گی جیسا اس کا تھر تھرانا رکھا ہے، وہ اپنے اندر کی ساری چیزیں نکال کر باہر کرے گی، جو کچھ اس کے پیٹ میں رکھا ہے زمین سب اگلے گی۔ اور پھر یہ قیامت کا منظر جو اس سورے میں ہے، یہ سنتے ہی امام اعظم ابو حنیفہ نماز کے بعد اتنا روئے کہ آپ کے داڑھی سے آنسوؤں کے قطرے گرنے لگے۔ آپ کے شاگرد حضرت مسعر کہتے ہیں آدھی رات گزر گئی، میں پھر آ کر مسجد میں دیکھا میرے استاد، میرے آقا، میرے مقتدی امام اعظم کو تو ہاتھ پھیلا کر کے 70 سال کی عمر کے قریب تھے، اللہ کی بارگاہ میں کیا کہہ رہے ہیں، اے مولا قیامت کے دن اگر ابو حنیفہ کی بخشش ہو گئی تو تعجب کی بات ہوگی، اگر میری بخشش ہو گئی تو تعجب کی بات ہوگی، مجھ جیسا آدمی بخشے جانے کے قابل کہاں۔ اور پھر یہ کہتے ہیں اے اللہ ابو حنیفہ کے پاس سوائے سفید داڑھی کے کچھ بھی نہیں، اور تو نے فرمایا ہے سفید داڑھی والے کو عذاب دینے میں مجھے حیا آتی ہے، مولا تو ابو حنیفہ کی سفید داڑھی کو دیکھ کر اسے بخش دینا۔ یہ کہتے کہتے روتے جاتے تھے۔ سنو اے مسلمانوں، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں اعمال نیکیاں کچھ نہیں کیا آج تک، اور سینہ تان کر کے گھوم رہے ہیں۔ ہمیں پتا ہے ہماری قبر کی تاریکی کیا کرنے والی ہے، ہمارے حشر کے میدان میں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا اندازہ ہے۔ ہم نے گناہوں کا بوجھ اپنے کندھے پر اتنا لادا ہوا ہے، ہمیں اندازہ بھی نہیں کہ جب یہ ہمارے اوپر لادا جائے گا قیامت کے دن سر اٹھانے کے قابل نہیں۔ ان علماء، ان مشائخ کو دیکھو، پہاڑ ہیں ان کے پاس نیکیوں کے، لیکن بارگاہ الہی میں رونا ایسا تھا اور اپنی عاجزی اور انکساری ایسی تھی کہ رحمان کی بارگاہ میں ہمیشہ گڑ گڑاتے تھے۔ اس لیے ہمیں یہ چاہیے ہمارے امام کی اقتداء میں، چاہے تم کسی بھی مقام پر پہنچے ہو، بارگاہ مولا میں رونا مت چھوڑنا، اور اس سے ہمیشہ یہ کہنا کہ اے اللہ میں اپنی عبادتوں کے بل بوتے کچھ نہیں کر پاؤں گا، اور صرف اگر نیکیوں کی بات آئے گی تو قیامت کے دن میں نکل نہیں پاؤں گا یا کسی امتحان سے گزر نہیں پاؤں گا۔ صرف اور صرف ایک آس ہے مولا، میرے عمل سے نہیں، صرف تیرے فضل سے بخشا جا سکتا ہوں، صرف تیرے فضل سے بخشا جا سکتا ہوں۔ اسی امید پر جیو بھی، اور یہی اللہ کی بارگاہ میں کہتے بھی رہو مولا میں اپنے عمل کے بدولت نہیں، تیرے فضل کی بدولت بخشا جا سکتا ہوں۔ اللہ کریم ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربت انور پر مولا کروڑوں سلام نازل فرمائے، اور ان کی محبت مولا ہم سب کے سینوں میں جاگزی فرمائے۔ اللہ کی بارگاہ میں صرف اتنی التجا ہے مولا، آج تیرے اس محبوب ولی کامل کے صدقے و توسل کل قیامت کے دن جب ہمیں اٹھانا تو ہمارے امام کے ساتھ ہمیں اٹھانا، ان کی جماعت میں ہمارا حشر فرما۔ مولا کریم ہم سب کو ان کے تقوی کی جھلک عطا فرما۔ اے رب ذوالجلال اس جگہ پہ تو امن و امان عطا فرما، خیر و برکت کا نزول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔